وبما أني قادري أقول أدرك عبدك جيلاني أدرك عبدك جيلاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العلي العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأكمل التسليم. عقیدت و محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف کا نذرانہ بارگاہ رسالت میں پیش کر لیں. محمد آدی ودود والکرم وعلی آلہ. رفیقان گرامی اور عزیزان ملت اسلامیہ، اللہ تبارک و تعالی نے اولیاء کرام کو، انبیاء کرام علیہم الصلوات و تسلیم کا جلوہ بنایا ہے. حضور سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی لیے ارشاد فرمایا، الولاية ظل النبوة والنبوة ظل الألوهية. کہ ولایت نبوت کا پرتو ہے اور اس کا جلوہ ہے، اور نبوت پرتوی جلوہ الہی ہے. اس وجہ سے اولیاء کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا معاملہ اگرچہ وہ حیثیت نہیں رکھتا کہ اولیاء کرام کی اہانت سے آدمی کافر ہو جائے، نبی کی ادنا توہین آدمی کو کافر بنا دیتی ہے، مگر اولیاء کرام کی اہانت سے آدمی اگرچہ کافر نہیں ہوتا مگر کفر کے راستے اس کے لیے ہموار ہو جاتے ہیں. گزشتہ مجلسوں میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حضور سیدنا حماد قطب بغداد رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں ایک اہانت کا ارادہ کیا تھا ابن صفا نے، تو کفر کی راہیں اس کے لیے ہموار ہو گئی. اس لیے اولیاء کرام کو اللہ تعالی نے انبیاء کرام کے بعد سر چشمہ برکات اور سر چشمہ ہدایت بنایا ہے، اور اسی لیے اللہ تعالی نے ان کو کرامتیں عطا کی. ولی کی کرامت بلا شبہ ایک ایسی کرامت ہے کہ جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. کیا قرآن حکیم میں یہ مذکور نہیں ہے کہ حضرت سیدنا زکریا علیہ السلام حضرت مریم کو ان کے بچپن میں اپنی پرورش میں رکھتے تھے، تو انہوں نے دیکھا کہ طرح طرح کے پھل فروٹ اور کھانے کی ایسی چیزیں حضرت مریم کے لیے
غیب سے آتی ہیں کہ جس کی جس کا مہیا کرنا اس وقت ممکن نہ تھا. تو حضرت زکریہ علیہ السلام نے مریم سے کہا انا لکی ہاضا, اے مریم یہ سب کہاں سے تمہارے لیے آتا ہے؟ انہوں نے عرض کی کہ میرا پروردگار مجھے بھیجتا ہے. یہ کیا کرامت نہیں ہے کہ ایک گوشے ریاضت میں بیٹھے بیٹھے غیب سے رزق فراہم ہوتا جائے؟ یہ کرامت نہیں ہے؟ بلا شبہ کرامت. حضرت سیدنا قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ کو کاکی کہتے کیوں تھے؟ وہ مصلے پر عبادت کرتے رہتے ہیں اور جب انہیں بھوک لگتی مصلہ اٹھاتے اس کے نیچے سے کاک مل جاتی. کاک کے معنی روٹی, اور اس کو انگریزی میں کیک کر دیا گیا. اس بنا پر انہیں کاکی کہا جاتا ہے. اس سے پتا نہیں چلتا کہ یہ روزی کہاں سے آتی ہے. یہ اللہ کی کرامت ہے ان بزرگوں کے ساتھ, اور ان بزرگوں کی شرافت و کرامت ہے اللہ کی بارگاہ. بخاری شریف میں ایک واقعہ میں نے پڑھا, حضرت سیدنا خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کا, کہ جب کافروں نے انہیں گرفتار کر کے حارث کی اولاد کے ہاتھ بیچ دیا, کیونکہ خبیب نے جنگ بدر میں حارث کو قتل کیا تھا. جو بنو حارث نے یعنی حارث کی اولاد نے بڑا دام لگا کر انہیں خریدا تاکہ اپنے باپ کے قتل کا بدلہ لیں. انہیں زنجیروں میں جکڑ کر پاؤں میں بیڑیاں پہنا کر اپنے گھر میں زنجیر سے باندھ کر کے رکھا تھا کہ کہیں وہ ہل جل نہ سکے. جب ان لوگوں نے اجماع اور اتفاق کر لیا اس باپ کے اوپر کہ کل انہیں اب قتل کرنا ہے, انہیں بھی پتا چل گیا کہ اب کل میں شہید ہونے والا ہوں, تو حارث کی کسی بیٹی سے انہوں نے کہا ایک استرا مجھے دے دو جس سے میں اپنے فاضل بال صاف کر کے خدا کی بارگاہ کے لیے اپنے آپ کو تیار کر دوں. اس نے دیکھ کر استرا ان کی طرف بڑھا دیا. کھلا ہوا استرا ان کے ہاتھ میں تھا. بچہ اس حارث کی بیٹی کا ننا سا بچہ گھٹنوں کے بل رینگتا ہوا حضرت خبیب تک پہنچ گیا. خبیب نے اپنے زانوں پر بٹھا لیا اس بچے کو. کہتی ہے وہ کہ خدا کی قسم جب میری نظر پڑی کہ بچہ میرا ان تک پہنچ گیا, کھلا استرا ان کے ہاتھ میں ہے اور میرا بچہ ان کی ران پر بیٹھا ہوا, تو میں ایسی فضع تو فضعتن عرفا, ایسا میں گھبرا گئی کہ اس گھبراہٹ کو حضرت خبیب نے بھی پہچان لیا کہ گھبرا گئی. تو وہ کہنے لگے اتخشینا ان اقتلہ, تو ڈر رہی ہے کہ میں اس کو قتل کر دوں گا. واللہ ما انا بقاتل, خدا کی قسم میں تو اس بچے کو قتل نہیں کر سکتا. فرماتی ہے وہ عورت کہتی ہے خدا کی قسم میں نے کوئی قیدی خبیب کے جیسا دیکھا ہی نہیں, روز آنا ان کے سامنے
طرح طرح کے پھل انگور سیب انار رکھے رہتے تھے اور اس وقت پورے مکے میں ایک پھل بھی نہیں مل سکتا. یہ کہاں سے آتا تھا؟ هذا رزق يرزقه الله. یہ وہ رزق تھا جو اللہ ان کو پہنچایا کرتا تھا. اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوبوں کو کچھ کرامتیں دی. لیکن آپ یہ نہ سمجھ لیں کہ ولایت کا دار و مدار کرامت کے اوپر ہے. ولایت کا دار و مدار زہد و تقویٰ پر اور اللہ کی بندگی پر ہے. کہ ولی جب ہوگا تو خدا کے ہاتھ پر بکا ہوا، اس کی کوئی خواہش نہ ہوگی. سیدنا جنید بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ بڑے باکرامت بزرگ تھے. ان کے زمانے میں ایک عیسائی اندر صلیب پہنے ہوئے اوپر سے مسلمانوں کا جبا امامہ شاندار داڑھی لگا کر وہ ایک ایک ولی اور بزرگ کے دربار میں جا کر پوچھتا تھا کہ حدیث میں آیا ہے رسول پاک نے فرمایا ہے کہ اتق فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ. سچے مسلمان کی فراست اور اس کی سمجھ سے ڈر کے رہنا، بچ کے رہنا، کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا. ایک ولی کے یہاں گئے، انہوں نے اس کا ایک معنی بتا دیا، دوسرے کے یہاں گئے بتایا، تیسرے کے یہاں گئے بتایا، چوتھے کے یہاں گئے، ایک بتاتے گئے سب لوگ. ہوتے ہوتے اخیر میں حضرت سیدنا جنید بغدادی کی بارگاہ میں پہنچا کہ اس حدیث کا معنی بتائیے کہ رسول پاک فرماتے ہیں مسلمان کی فراست سے بچ کے رہنا، وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے، اس کا کیا مطلب؟ فرمایا اس کا مطلب پوچھتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ تو صلیب توڑ اور عیسائیت چھوڑ اور اسلام کے حلقے میں آ جا، اس کا یہ مطلب ہے. وہ صلیب جو کپڑوں کے اندر چھپی ہوئی تھی، وہ کراس نشان کیسے نظر آیا؟ اور وہ جبے خبے نے مسلمانوں کے عالموں کے روپ میں کیسے وہ عیسائی نظر آیا؟ یہ اللہ کے نور سے وہ دیکھتا ہے. اس نے کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. فرماتے ہیں اب وہ کہتا ہے حضور بہت سے ولیوں کے پاس میں گیا تھا اس کا معنی پوچھنے، مگر ان لوگوں نے کیوں نہیں یہ مطلب بتایا جو آپ نے بتایا؟ فرمایا سن، تیری پیشانی پر ان لوگوں نے پس لیا تھا کہ تیرا ایمان جنید کے ہاتھ پر لکھا ہے، اس لیے وہ ایسا ہی مطلب بتاتے تھے کہ تجھے سمجھ میں آیا کہ وہ پہچان نہیں رہے. تو ولی کے لیے کوئی ضروری نہیں کہ کرامت دکھائے. سیدنا جنید بغدادی کی کرامتوں کا چرچا سن کر ایک آدمی ان کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ حضور میں آپ کی خدمت میں رہنا چاہتا ہوں. قد شوق سے رہو، میرے یہاں لنگر ہے، کھاؤ پیو موت بڑھاؤ رہو. اب وہ اس انتظار میں تھا کہ کوئی زوردار کرامت دیکھوں گا تو مرید ہو جاؤں گا، مگر دو سال تک رہا، دن رات کرامت جھٹولتا رہا، مگر کوئی کرامت نظر نہیں آئی. دو سال میں تھک گیا تو اب اجازت چاہی کہ حضور مجھے جانے دیں، اجازت چاہتا ہوں. فرمایا
ٹھیک ہے تم جا سکتے ہو، مگر میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، تم آئے کس مقصد سے تھے؟ دو سال تک پڑے رہے، اپنا مطلب بھی تم نے نہ بتایا کہ حضور آیا تھا ایک مقصد سے مگر ناکام رہا جا رہا ہوں، کہ کیا مقصد تھا؟ مقصد یہ تھا کہ آپ کی کوئی کرامت دیکھوں گا تو میں آپ کا مرید ہو جاؤں گا۔ تو فرمایا کوئی کرامت نہیں دیکھی؟ کہ نہ، میں نے دن میں دیکھا، رات میں دیکھا، خلوت میں دیکھا، جلوت میں دیکھا، اجالے میں دیکھا، اندھیرے میں دیکھا، جھانک جھانک کر کھڑکیوں میں سے بھی دیکھا کہ کہیں تو کبھی آپ کی کرامت نظر آ جائے، مگر نہیں دیکھی۔ اب میں کیا کروں، جا رہا ہوں۔ فرمایا ٹھیک ہے، تو نے کوئی کرامت نہیں دیکھی دو سال تک؟ کہ نہ۔ کہ اچھا ایک بات کا جواب دے، دو سال کے اندر تو نے مجھے خوب دیکھا، اکیلے میں بھی دیکھا، اندھیرے میں بھی دیکھا، میری کوٹھری میں بھی جھانک کر دیکھا، مجمع میں بھی دیکھا، بازار میں بھی دیکھا، مسجد میں بھی دیکھا، ہر جگہ دیکھا، مگر کیا تو بتا سکتا ہے کہ کبھی مجھے رسول پاک کی سنت کے خلاف بھی دیکھا؟ کوئی کام میں نے اپنی خواہش اور طبیعت کا کیا، رسول پاک کی سنت چھوڑ کے کوئی کام کیا، بتا سکتا ہے؟ اس نے کہا یہ چیز تو میں نے کنفرم کر لی کہ آپ نے رسول پاک کی ایک سنت کبھی بھول کر بھی نہ چھوڑی، یہ میں کنفرم کرتا ہوں۔ فرمانے لگے ذرا سوچ کہ دو سال کے اندر کبھی تو مجھ سے چوک ہو سکتی تھی، کبھی بھول کر کے بھی میں سنت رسول کے خلاف کوئی قدم اٹھا سکتا تھا، مگر تو نے مجھے کبھی بھی دو سال میں ایسا نہ پایا۔ سوچ، جو وہ آدمی جو کم سے کم دو سال تک اپنے آپ کو اللہ کے احکام اور رسول کی سنت کا ایسا جکڑ کر پابند بنائے ہوئے ہیں کہ اپنی ایک خاص کا وہ خیال نہیں کرتا، اب اس سے بڑی بھی کوئی کرامت چاہیے؟ یہ ایسی کرامت ہے کہ کبھی نہ کبھی قدم پھسل سکتا تھا، مگر اللہ نے مجھے پھسلنے نہیں دیا، یہ کرامت نہیں ہے؟ تو ولی کی کرامت غوث پاک فرماتے ہیں کہ کرامت الولی کے ان یکون قوله وفعله مطابقا لقوله وفعله صلی اللہ علیہ وسلم۔ ولی کی کرامت یہ نہیں ہے کہ ہوا پہ اڑنے لگے اور پانی پر چلنے لگے، ارے ولی کی یہ کرامتیں ہیں مگر ضمنی کرامتیں ہیں، اصلی کرامت ولی کی یہ ہے کہ اس کی گفتار اور اس کا کردار نبی کی گفتار اور کردار کے مطابق۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ، علماء اہل سنت، ممتاز الفقہا، محدث الکبیر، فیض رضا۔ بچپن میں ہم ایک عربی ادب کی سب سے آسان کتاب قلیوبی پڑھتے تھے، تو اس میں ایک واقعہ ہم نے پڑھا، حضرت سیدنا ذوالنون مصری رضی اللہ تعالی عنہ جا رہے تھے کہیں سفر میں، شوق آیا کہ اب نماز پڑھ لیں، دریا سطح پر پانی پر مصلی بچھایا، نماز کی نیت باندھ لی، نہ معلوم کدھر تھے حضرت رابعہ بصریہ گھومتی ہوئی وہاں پہنچی، دیکھتی ہیں کہ پانی کی سطح پر مصلی بچھا کر ذوالنون نماز پڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے بیگ میں سے ایک مصلی نکالا اور ہوا میں ایسے پھیلا دیا اور اس پر چڑھ گئے اور اس پر نیت باندھ کے نماز پڑھنے لگے۔
زنو نے مدری نے دیکھا سلام کے بعد تو کہتے یا اللہ یہ تیری کون سی بندی ہے کہ زنو کا بھی کام کاج کیا اس نے یہ تو مجھ سے بھی بڑی کرامت رکھتی ہے میں نے پانی ہی پر مصلی بچھایا تھا اور اس نے تو ہوا پہ مصلی بچھا دیا حضرت رابعہ نے جیسے ہی سلام پھیرا تو کہتی ہیں سنو سنا تم نے جو کام کیا وہ ایک ایک مچھلی بھی کر لیتی ہے اور میں نے جو کام کیا وہ ایک مکھی بھی کر لیتی ہے ہم لوگ اس لیے نہیں پیدا ہوئے کہ مچھلی اور مکھی کا کام کریں ہم لوگ اس لیے پیدا ہوئے ہیں کہ اپنے رب کو راضی کرتے رہے اب یہاں سے سمجھ میں آیا کہ یہ بتا دیا گیا ہے کہ ولی کی کرامت یہ ہے کہ اسے شریعت کی معیار پر جانتا ہے اور شریعت کی معیار پر صحیح اترتا ہے یہی اس کی کرامت حضرت سیدنا خواجہ معین الدین سلطان الہند حسن سنجری اجمیری قدس سرہ العظیم ہندوستان میں اپنی کرامت کا چرچا کرنے کے لیے نہیں آئے تھے وہ آئے تھے تاکہ اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو پھیلا دیں وہ کہیں بھی رک سکتے تھے کہاں ہندوستان کا بہت سا خطہ حضرت خواجہ کی آمد کے پہلے فتح ہو چکا تھا محمود غزنوی نے ان کے پہلے کتنے علاقوں میں اسلام کا پرچم لہرایا تھا وہاں پر اسلام قبول کر کر کے آبادیاں موجود تھیں حضرت خواجہ غریب نواز سے کئی سو سال پہلے حضرت سیدنا داتا گنج بخش لاہوری رحمت اللہ تعالی علیہ سیدنا علی کے حجویری رضی اللہ تعالی کیا آ نہیں چکے تھے وہاں پر اسلام کا پرچم نہیں لہرا رہا تھا خود خواجہ غریب نواز نے ان کے دربار میں چلا کشی حضرت علی حجویری رضی اللہ عنہ کے پہلے کیا محمد ابن قاسم علیہ الرحمہ نے نہیں پھیلایا تھا اسلام ہندوستان کے کچھ علاقوں میں ہاں یہ سب تھا مگر خواجہ غریب نواز کو کیا سمجھ میں آیا کہ نہ لاہور میں ٹکے نہ وہ قنوج میں آئے جہاں پر مسلمانوں کی آبادی تھی اور نہ وہ بہرائچ گئے جہاں پر خواجہ کے آنے سے پہلے حضرت سیدنا سید سالار مسعود غازی رحمت اللہ تعالی علیہ اسلام کا پرچم لہرا چکے تھے وہاں آ کر ٹک جاتے مگر نہیں وہ آئے تو ایسی جگہ رکے جہاں پر اسلام کا نام بھی جاننے والا کوئی نہ تھا ہر طرف اسلام کے دشمنوں کی فضا بنی ہوئی تھی آئے خود ایک بے آب و گیا سرزمین پر انہوں نے قدم رکھا اپنے 20 مریدوں کا ایک حلقہ لے کر آئے تھے نہ تلواریں تھیں نہ تیر و تفنگ تھا نہ اسلحے تھے نہ ان کے ساتھ خودیں تھیں نہ زرہ اور بکتر نہ فوج نہ فوجیوں کے سامان کچھ نہیں اب یہ اپنے صرف اپنے بوریے لے کر چلے آئے اور آ کر ایک جگہ خالی پائی بیٹھ گئے شام کا وقت ہوا اب راجا کے جو اونٹ چرنے گئے تھے واپس آئے جب اونٹ تو چرانے والے نے کہا اے فقیر لوگوں یہاں سے ہٹو یہاں تو راجا کے اونٹ بیٹھتے ہیں آپ لوگ یہاں سے یہاں پر کیسے قابض ہو گئے چلیے چلیے ہٹیے خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں چلو بھائی چلو یہاں خواجہ کے
यहाँ पर राजा के ऊंट बैठते हैं वही बैठेंगे, वही बैठेंगे। अब ये कह दिया, चले गए। अब सुबह जब चराने के लिए फिर चरवाहे लोग आए, डंडा मार मार के उठा रहे हैं, मगर जो ऊंट बैठ गए तो बैठ गए। हजरते दास जहाँ बैठ गए, बैठ गए, सैकड़ों डंडे पड़े, उठ न सके, हैं गए। अब उठना ही नहीं चाहते। अब उसने कहा, क्या हो गया, ये उठते नहीं? हाँ, वो फकीरों के सरदार बोल गए थे कि राजा के ऊंट बैठेंगे तो वही बैठेंगे। अब कोई इनको उठा नहीं सकता। आया, हाथ जोड़ा, सरकार गलती हो गई। क्या हुआ? अरे हमको जगह मिल गई बैठने की। का नहीं, आपने ऊंटों को बैठा दिया तो बैठ ही गए, अब उठने का नाम नहीं लेते। फरमाया, जाओ, सब ऊंट तुम्हें अब सब ऊंट उठ गए, जाओ देखो, ले जाओ उनको। अब देखा तो सारे ऊंट खड़े मौजूद हैं। अब इससे पता चला कि सरकारे करीब नवाज रजी अल्लाह ताला अपनी करामत ये जो जाहिर कर रहे हैं, इसलिए नहीं कि अपना दबदबा और रोब कायम करें, बल्कि इसलिए कि अकीदत लोगों की इधर मायल हो जाए, और जब अकीदत का शराब पी लेंगे तो उसके बाद फिर इनसे कुछ भी कहलवाया जा सकता है। राजा ने देखा कि ये लोग आना सागर में से पानी पीते हैं, तो कह दिया कि इस सागर से तुम पानी नहीं पी सकते। तो फरमाया, अच्छा एक प्याला तो ले लेने दो। कहा, अच्छा ले लो। अपने खादिम से कहा, जाओ आना सागर से कहो के इस प्याले में आ जाए। खाजा ने कहा है, सारा पानी एक कूदे के अंदर सिमट के आ गया। अब लोग जाते हैं तो देखते हैं कि वहाँ पानी की एक बूंद नहीं। क्या हुआ? खाजा से अब तो परेशान हो गए लोग, और हजरते खाजा ने से जब गुजारिश की गई तो फिर आपने पानी का इंतजाम कर दिया, फिर उडेल दिया, सारा भर गया अना सागर। हजरते खाजा की ये करामतें देखकर राजा का मिजाज बिगड़ गया। उसने भी फिरौन की तरह चाहा कि अपने जादूगर से इनका मुकाबला कराएं, मगर जब जादूगर से मुकाबले की ठहरी तो अब योगी जयपाल मुकाबले पर आया, कहा कि आप अपना वाला दिखाएं। कि मैं? कहा, नहीं तुम दिखाओ, क्योंकि हजरत मूसा अलैहि सलाम से अब तक यही सुन्नत चली आ रही है कि जब मुकाबला ठहरे तो बातिल को पहले मौका दिया जाए और बाद में हक वाले अपना कुछ दिखाते हैं। तो उतने का अब देखिए मैं कैसा गायब होता। एक जस्त लगाई, उड़ने लगा, फिजा में जादू से उड़ते उड़ते नजर से गायब हो गया। अब राजा ने कहा, ऐसा तुम भी करके दिखा सकते हो? फरमाया, क्या जरूरत है ये सब दिखाने की? अच्छा, फरमाया अपनी जो खड़ाऊं या चप्पल पड़ी, फरमाया तुम यहाँ पर क्या देखती हो, जाओ तुम उसकी खबर लो। अब वो खड़ाऊए उड़ी, और अब ये तो दरबारे चिश्त था, अब जाकर सर पे जो ढोल बजाना किया, तो अब अजीब हाल हो गया। वहाँ से चीखता चिल्लाता आकर हजरत खाजा के कदम पे गिर पड़ा। राजा ने सोचा कि अब इन फकीरों को यहाँ रहने देना नहीं चाहिए। हजरत खाजे गरीब नवाज रजी अल्लाह ताला अन्हु चाहते तो क्या अपनी करामतों के जरिए से उसको जेर नहीं कर सकते थे? मगर हाँ, वो चाहते थे कि इस तरह नहीं
مر کے اب مافی طور طریقے سے اس کو نپٹا جائے. سلطان غیاث الدین کے خواب میں آپ غزنی میں پہنچے, فرماتے ہیں یہاں کیا بیٹھے ہو, ہندوستان کی زمین تمہارا انتظار کر رہی ہے. اس نے سوچا ایسے کتنے خواب دیکھتا ہوں. پھر دوسرے دن وہی دیکھتا ہے کہ ایک بزرگ کھڑے ہیں اور فرما رہے ہیں یہاں کیا ہو, ہندوستان کی زمین تمہارے انتظار میں. پھر سوچا ہو سکتا ہے کوئی ایسا ہی خواب ہو. تیسرے دن پھر اسی بزرگ کی زیارت ہوئی اور اب پھر انہوں نے جلال سے فرمایا کہ میں کہتا ہوں اور تمہیں سمجھ میں نہیں آتا, ہندوستان آؤ, ہندوستان کی زمین تمہارا انتظار کر رہی ہے. اب اس نے اپنی فوجیں تیار کرنی سمجھ گیا کہ یہ ایک اللہ کے ولی کا حکم ہے. اب اس نے فوجیں تیار کی اور سیدھے آ کر حملہ کر دیا راجستھان کے رجواڑوں پر, اور پھر فتوحات تیزی کے ساتھ بڑھتی چلی گئی اور سلطان غیاث الدین نے اپنی سلطنت وہاں قائم کر دی. اب ایک پیریڈ آیا کہ جس وقت سلطان شمس الدین التمش دہلی میں اپنی حکومت کر رہے تھے اور وہاں پر حضرت سیدنا قطب الدین بختیار کاکی حضرت غریب نواز کے خلیفہ اعظم وہ جلوہ بار ہیں, ان کا وہ بری سیاہ سفید کا ان کو مالک بنا دیا, جو وہ کہتے وہ فیصلہ کرتا, اس کے مطابق کام کرتا. اس وقت کے تنگ دل ظاہر بھی ملاؤں نے جن کا کہ علم بھی محدود تھا عمل بھی دنیا داری کا, ان لوگوں نے دیکھا کہ اتنی مقبولیت بڑھ رہی ہے تو اب ان کے اوپر ایک ایسا داغ لگایا جائے کہ سلطان ان سے متنفر ہو جائے اور انہیں قتل کر دے. ایک عورت سے معاملہ لوگوں نے لین دین کا پیکٹ کیا. اب ہو گیا ایک روز وہ عورت آئی سلطان کے دربار میں, آ کر فریاد کرنے لگی, سلطان فریاد رسی کرو, میرے اس شکم میں ایک بچہ پرورش پا رہا, میرے ساتھ ایک ظالم نے زیادتی کی ہے, اس لیے انصاف کی طالب ہوں. کہا کہ کس نے یہ زیادتی کی؟ کہا یہ آپ کے بغل میں جو بزرگ بیٹھے ہیں انہی کی یہ زیادتی ہے, انہیں نے میرے ساتھ بدکاری کی, اس کا یہ نتیجہ ہے. اب سلطان التمش کی حالت عجیب غیر ہوئی مگر پیر کا ادب بھی تھا, کہنے لگا حضور یہ میں کیا, میرے کان یہ کیا سن رہے ہیں, یہ نہ کہا کہ آپ ایسے ہیں, نہیں حضور میرے یہ کان کیا سن رہے ہیں. حضرت سیدنا بختیار کاکی پر ایک رقت جاری, اسی وقت چاہتے تو معاملے کا فیصلہ کر دیتے مگر انہوں نے اب ایک لو لگائی حضرت غریب نواز کی طرف اور یہ دل ہی دل میں گزارش کی, سرکار دہلی کی سرزمین پہ کیا اسی لیے آپ نے بھیجا تھا؟ حضرت غریب نواز کہاں اجمیر میں اور کہاں یہ دہلی, گھنٹوں کا راستہ تیز رفتار گاڑی سے اور پریس سے بھی آوے کوئی تو کتنا وقت لگ جائے, کم سے کم تو 30-40 منٹ تو پلین سے بھی لگ جائے. مگر حضرت سیدنا قطب الدین بختیار کاکی نے دل سے آہ پہنچائی اور ادھر حضرت غریب نواز آنن فانن
سامنے کھڑے موجود. سنو, یہ معلوم ہوا کہ اللہ نے اپنے ولیوں کو وہ قدرت دی ہے کہ پل بھر میں لمبی مسافت طے کریں اور وہ فریاد رضی بھی کریں مظلوموں کی. اس لیے آپ تشریف لائے, فرماتے ہیں قطب الدین بس اتنے ہی میں صبر کا دامن چھوٹنے لگا, اللہ کے چہیتوں کو بڑی بڑی آزمائشوں سے گزرنا ہوتا ہے, اتنے ہی میں بے چین ہو گئے. پھر جوش رحمت دریائے رحمت میں جوش آیا, اپنی لاٹھی اٹھائی اور اس عورت کے شکم پہ رکھ, فرمایا او بچے جو اپنی ماں کے پیٹ میں پرورش پا رہا ہے, سن تو کس کے نطفے کا ہے؟ جواب دے. اس شکم میں سے صاف شفاف آواز آ رہی ہے, پورے دربار کے لوگ سن رہے ہیں کہ بچہ پکار کے کہتا ہے کہ اے حضور, اے سلطان الہند, میں جائز بچہ ہوں, میں اپنے باپ کے نطفے سے ہوں, میری یہ ماں اپنے شوہر سے یہ بچہ لے کر آئی ہے اور میں جائز نطفہ ہوں, لیکن میری ماں نے کچھ سازشی لوگوں کے ساتھ روپے کی لالچ میں سازش قبول کر لی اور اس لیے یہ آ کر جھوٹا دعویٰ یہاں پیش کر رہی ہے. اب اس سلسلے میں کیا سزا اسلام کی طرف سے ہے؟ کم سے کم 80 کوڑے تہمت لگانے والوں پر تو پڑنے چاہیے, مگر ذرا سوچو حضرت غریب نواز اور حضرت قطب الدین بختیار کاکی جہاں اپنی کرامت ظاہر کر رہے ہیں وہیں آپ کو درگزر بھی فرما. اب ذرا دیکھیے کہ یہ کرامتیں اگر ان لوگوں نے ظاہر نہ کی ہوتی تو وہ لوگ جو مادیت کی دنیا میں پھنسے ہیں اور دنیا ہی کی ضرورت کو ضرورت سمجھتے ہیں, وہ ان بزرگوں کی آواز سنتے کب اور سمجھنے کا موقع نکالتے کب؟ لیکن انہوں نے اپنی کرامتیں دکھا کر یہ کیا کیا, کرامتیں دکھا کر اپنا معتقد بنا لیا. اب جب عقیدت کا چراغ دلوں میں روشن ہوا تو اب ہدایت کا چراغ روشن کرنے میں دیر کیا لگی, ہر طرف اسلام کے پرچم لہرانے لگے اور ہر طرف اسلام کے نعرے اونچے ہونے لگے. دار الحق کو دار الاسلام بنانے والے یہی بزرگان دین. اس لیے ایک انگریز کہتا ہے کہ میں نے دنیا میں بہت سی عجیب و غریب چیزیں دیکھی مگر ہندوستان گیا تو تم لوگ پوچھتے ہو کہ وہاں کیا عجائبات دیکھے, تو یہ نہیں کہتا ہے کہ میں نے تاج محل دیکھا, لال قلعہ دیکھا, بلکہ وہ جا کے کہتا ہے کہ دیکھا میں نے کہ وہاں دہلی میں وائسرائے حکومت کے لیے بیٹھا ہے مگر اصل میں حکومت اجمیر میں ایک قبر چلاتی ہے, وہ اس کی حکومت پورے ہندوستان پر چلتی ہے. یہ عجیب و غریب دیکھا. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی ڈر ہوتا ہے نہ کوئی غم ہوتا ہے, تو اے ڈرنے والو ان کے دامن میں آ جاؤ تو تم بھی نڈر ہو جاؤ گے, اے غم کھیلنے والو ان کا دامن پکڑ لو تمہارا غم خوشیوں میں تبدیل ہو جائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان کی عقیدت پر زندہ رکھے, ان کے فیض و برکات اے رب العالمین صبح قیامت تک ہم تو ہم لوگوں تک پہنچے رہیں. وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. اچھا اب
ذکر کی تھوڑی دیر تک کے لیے محفل سجے گی. سن لیجئے ذکر اللہ کا اصل ذکر وہ ہے جو دل سے ہوتا ہے, کہ دل ہر وقت اللہ کو یاد رکھے, اور ایک ذکر زبان سے ہوتا ہے. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. اللہ فرماتا ہے جو میری ذکر, میرے ذکر اور میری یاد سے منہ موڑے اس کی زندگی تنگ کر دی جاتی ہے. دنیا میں بھی تنگ اور آخرت کی تنگی تو الامان والحق, اور قبر میں جب جاتا ہے تو قبر کتنی تنگ ہوتی ہے, ہڈی پتلی ٹوٹ جائے, اور وہاں عذاب کے فرشتے جب گرد بجاتے ہیں تو اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے. یہ سب چیزیں کیوں ہوتی ہیں؟ جو اللہ کے ذکر سے آدمی منہ موڑتا ہے تو اس کو یہ سزا جھیلنی ہوتی ہے. اللہ نے اسی لیے فرمایا فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون. اے مسلمانوں, مجھے یاد کرتے رہو, میرا ذکر کرتے رہو, میں بھی تمہیں یاد رکھوں گا اور تمہارا ذکر کروں گا. میرا شکر کرو, میری ناشکری نہ کرو. رسول پاک سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا من ذکرنی فی خلوت ذکرتہ فی خلاء, جو اکیلے میں مجھے یاد رکھے گا میں اسے اکیلے میں یاد رکھوں گا. ومن ذکرنی فی ملاء ذکرتہ فی ملاء خیر منہ, اور جو میرا ذکر کرے گا مجمع میں تو میں اس کا ذکر ایسے مجمع میں کروں گا جو ان سب مجموعوں سے بہتر ہوگا. پاکوں کے مجمع میں ان کا ذکر کروں گا. اللہ کے رسول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے فرشتوں کی ایک جماعت ہے, اس جماعت کی ایک ڈیوٹی لگا دی گئی ہے کہ تم زمین کا چکر لگاؤ, جہاں پر اللہ کا ذکر کرنے والے مل جائیں ان پر سایہ شامیانہ اپنے پروں کا لگا کر شامیانہ بنا لو اور تم ان کے ذکر میں شریک ہو جاؤ. اس لیے اب اللہ کا ذکر کتنی برکتوں کا خزانہ, اس چیز کو اب پھیلاؤں تو اس کا وقت نہیں ہے. چاہتا ہوں کہ کچھ دیر ہم لوگ اللہ کا ذکر کر لیں. اللہ کے رسول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں افضل الذکر لا الہ الا اللہ وافضل الدعاء الحمد للہ. سب سے بہتر ذکر اگر کوئی ہے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ہے, اور سب سے بہتر اگر کوئی دعا ہے تو الحمدللہ. اس لیے اب ہم سب کو ذکر الہی کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لینا ہے, دلوں کو ادھر متوجہ کرو, دنیا کے علائق سے پاک کرو, اور پھر خالص اللہ کی یاد کے لیے آپ پہلے 10 بار استغفار پڑھیں, 10 بار درود شریف پڑھیں, پھر اس کے بعد ذکر شروع کریں.